محترم سامعین، ابھی میرے ساتھ ہیں محترم احمد بلال ندوی اور جناب محترم اختر علی علیانی صاحبان. ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ایسے اشعار پیش فرمائیں جن کو سن کر انسان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غرقاب ہو جائے. میں بھی چاہتا ہوں کہ میں ان دونوں حضرات سے کچھ اشعار سنوں. امید ہے کہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان اشعار کی وجہ سے دل میں محبت میں اضافہ فرمائے. اللہ کی محبت اور اللہ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اضافہ ہو. انہی تمناؤں کے ساتھ میں اب مائک ان کے حوالے کرتا ہوں. اللہ توفیق عطا فرمائے. ہیلو ہیلو، آئیے سارے دوست احباب کی نظر میں کچھ کلام آپ کے پیش خدمت کر رہا ہوں. بدر الرسول صلی اللہ علیہ وسلم زلف سرکار سے زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا ہوگا زلف سرکار سے زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا ہوگا پھر بھلا کیسے پھر بھلا کیسے کوئی چاند کو تپتا پھر بھلا کیسے کوئی چاند کو تپتا ہوگا زلف سرکار سے. اور ارشاد ارشاد اے حبیبا اے حبیبا پتا تم نے تو دیکھا ہوگا اے حلیم آئے اے حلیم آئے بتا تم نے تو دیکھا ہوگا کیسے تجھ سے کیسے تجھ سے میرا محبوب نپٹتا ہوگا کیسے تجھ سے میرا محبوب نپٹتا ہوگا کیسے تجھ سے قابل رشک ہے زندگی مگر رسول
قابل رشک ہے قابل رشک ہے صدیق کتنی خوش بخت ہے کتنی خوش بخت ہے وہ گلیا یارو کتنی خوش بخت ہے کتنی خوش بخت ہے جن میں بن ٹھلکے میرا محبوب نکلتا جب کبھی آپ اندھیرے میں نکلتے ہوں گے جب کبھی آپ پھر بنا کیسے